اور ایک بہن نے کہا خانہ شام میں اپنے بھائی کا تہلو کس طریقے سے منایا ہے، زندہ میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، بڑے بھائی بات آ رہا پورا میرا جگہ سنے حضرت انشاءاللہ مصاحب میں صدائے ماتم پیش کروں، سر اپنا جھکائے بیٹھی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، زینب روتی ہے سر اپنا جھکائے بیٹھی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، بند پیش کرو صدائے ماتم کے بند پیش کرو، نظر دلائے کس طرح پانی بھی نہیں ہے ایک قطرہ، غازی کی بہت یاد آتی ہے بھائی کا پہلا، دل کھول کے رو لے نہ پائی اپنے بھائی پہ ماں جائی، دل کھول کے رو لے نہ پائی اپنے بھائی پہ ماں جائی، رونے پہ بھی پابندی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، اس طرح کوئی مجبور نہ ہو اور اتنے غموں سے چور نہ ہو، اس طرح کوئی مجبور نہ ہو اور اتنے غموں سے چور نہ ہو، زہرا کی دلاری قیدی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، حضرات صدائے ماتم پیش کر رہا ہوں، خدا کسی بہن کو وہ منظر نہ دکھائے جو جناب زینب نے دیکھا ہے، سنیں کس طریقے سے چہلم منایا جناب زینب نے قید خانے میں اپنے بھائی کا، کلثوم کے دل پہ کیا گزری یہ جان نہیں پایا کوئی، کلثوم کے دل پہ کیا گزری یہ جان نہیں پایا کوئی، چہرے پہ بہت مایوسی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، آخری بند پیش کر رہا ہوں صدائے ماتم کے سنے اللہ، اٹھارہ بڑا
तकरीबन पेश कर रहा हूँ सदाए मातम। जिंदान है और लाचारी है, भाई का पहला चेलो है। मतलब पेश कर रहा हूँ सुने हजरात। हाँ, अरे तुम ही बता।
जाके मेरी नजर को मोहित कर दी थी बंद के उस पर उसने सलाम किया माता के चरणों में अर्पण